बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 नवंबर 2022 बरोज़ इतवार 3 जमादियुल अव्वल बमताबिक 1444 ईस्वी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल और बदलते हुए कानून पर नजर रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। आपको मिलेंगी यहाँ पर तमाम ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी शामिल हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फीफा वर्ल्ड कप, पोलैंड ने सऊदी अरब को 2-0 से हरा दिया। कतर में जारी फीफा वर्ल्ड कप में पोलैंड ने सऊदी अरब को 2-0 से हरा दिया। पोलैंड की जानब से मैच का पहला गोल प्यूतर ज़ेलेंस्की ने खेल के 39वें मिनट में किया। पोलैंड के रॉबर्ट लेवेंडोव्स्की ने मैच के 81वें मिनट पर दूसरा गोल किया, जिसे सऊदी गोलकीपर मोहम्मद अल अवैस रोकने में नाकाम रहे। पोलैंड की जानब से गोल के 5 मिनट बाद सऊदी टीम को स्कोर बराबर करने का एक शानदार मौका मिला था, लेकिन सऊदी कप्तान सालिम अल दोसरी ने पेनल्टी जो है वो मिस करके ये मौका गंवा दिया। और इसके अलावा सऊदी कप्तान सलमान अल फरज के जख्मी होने के बाद सालिम अल दोसरी को पोलैंड के खिलाफ फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप के लिए दूसरे मैच के लिए सऊदी टीम का कप्तान बनाया गया था। पोलैंड की टीम की कप्तानी रॉबर्ट लेवेंडोव्स्की की। वाज़ेह रहे कि सऊदी टीम ग्रुप सी में है, जिसमें अर्जेंटाइन, मैक्सिको और पोलैंड हैं। सऊदी टीम के खिलाड़ियों ने जुमे को सिविलियन जो है रिजॉर्ट स्टेडियम में अपने हेड कोच रेनॉट की निगरानी में तरबियती सेशन किया था। तरबियती सेशन का आगाज़ वार्म अप से हुआ और प्रैक्टिस मैच भी खेला गया था। मौसम की बदलती हुई सूरत हाल, सफ़र से पहले किन एहतियाती तदाबीर पर अमल किया जाए। सऊदी अरब के महकमा ट्रैफिक जो है इदारा ट्रैफिक पुलिस ने कहा कि मौसम की बदलती हुई सूरत हाल के बायस गाड़ी से सफ़र करने वाले खसूसी एहतियात करें। सफ़र पर निकलने से पहले मौसम की रिपोर्ट ज़रूर देखें। सबक न्यूज़ के मुताबिक महकमा ट्रैफिक पुलिस की जानब से सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों और सऊदी शहरियों को हदायत की गई है कि वो सफ़र करने से पहले जो है अपनी गाड़ी का अच्छी तरह मुआयना करें। ख़ास तौर पर जो है वो शील्ड, वाइपर्स, बैक वाइपर्स का ख़ास ख्याल रखें। एहतियाती तदाबीर के हवाले से मज़ीद कहा गया, गाड़ी के टायरों की हालत से मुतमिन हो। अगर कोई टायर ख़राब हो तो उसे तब्दील करने में देर ना करें। सुपर व्हील और टायर तब्दील करने वाला जैक व्हील पानी के जो है वो गाड़ी में मौजूदगी को यकीनी बनाएं। इदारा ट्रैफिक का कहना है कि सफ़र से पहले जिस्मानी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। पूरी तरह नींद लें ताकि दौरान सफ़र किसी किस्म की थकावट महसूस ना हो। सफ़र के दौरान किसी किस्म की थकावट महसूस होने पर फौरी तौर पर किसी मुनासिब जगह पर गाड़ी रोक कर कुछ देर आराम करें। मौसम की रिपोर्ट के जो है महकमा मौसमियात के सोशल मीडिया अकाउंट से हासिल करते रहें और शहरी दफा की जानब से जारी होने वाली हदायत पर भी अमल करते रहें। अलखबर में पुराने टायर सेल करने पर 1 लाख रियाल जुर्माना, दुकान 2 माह के लिए बंद कर दी गई। सऊदी वजारत तजारत ने पुराने टायर सेल करने वाले इदारे की दुकान के मालिक के खिलाफ कानूनी कार्रवाई पर अदालती फैसले पर अमल दरामद करा दिया। अखबार 24 के मुताबिक वजारत ने बयान में कहा, अलखबर में गाड़ियों के ऑयल और टायर का कारोबार करने वाले इदारे के मालिक की दुकान से 45 पुराने टायर बरामद हुए, जिन्हें फरोख्त करने के लिए रखा गया था। बयान में कहा गया, अलखबर में फौजदारी की अदालत ने इदारे के मालिक के खिलाफ 1 लाख रियाल जुर्माने और दुकान को 2 माह तक बंद रखने और जब्त शुदा टायर तलब करने और उसके खर्च पर तशहीर का हुक्म जारी किया था। वजारत का कहना है कि तजारती जालसाजी के इंसदाद के कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों पर नज़र रखी जा रही है। कानून इंसदादी तजारती जालसाजी में यह बात मौजूद है कि जो शख्स भी खिलाफ वर्जी करेगा उसे 3 साल कैद, 10 लाख रियाल तक जुर्माने की सज़ा होगी। दोनों सज़ाओं में से किसी एक पर भी इक्तफा किया जा सकता है। खिलाफ वर्जी करने वाले के उसके अपने खर्च पर उसकी एडवर्टीजमेंट भी की जाएगी। सऊदी फुटबॉल टीम के हर खिलाड़ी को क्या रोल्स रॉयस गाड़ी का तोहफा दिया गया। सऊदी अरब की कौमी फुटबॉल टीम के एक खिलाड़ी ने अर्जेंटाइन के खिलाफ मैच जीतने के बाद प्लेयर्स को रोल्स रॉयस जो फैंटम गाड़ियों का तोहफा देने की इतला को गलत करार दिया। कतर में जारी फुटबॉल वर्ल्ड कप मैच में 2 मरतबा की आलमी चैंपियन अर्जेंटाइन की टीम को शिकस्त देने के बाद सोशल टाइम लाइन्स पर बड़े पैमाने पर यह इतला शेयर की गई थी कि ग्रीन फॉल्कन्स की टीम में शामिल प्लेयर्स को रोल्स रॉयस गाड़ी तोहफे में दी गई। फीफा वर्ल्ड कप ग्रुप सी के मैच के बाद जेर गर्दश इन इतलात पर तबसरा करते हुए साले अल शहरी ने कहा कि यह सच नहीं। उनके मुताबिक हम यहाँ बेहतर तरीके से अपने मुल्क की खिदमत करने के लिए आए हैं। हमारे लिए ये सबसे बड़ा एहसास है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क की खिदमत ही वो एहसास है जो उन्हें चाहिए। सऊदी अरब की टीम ने ग्रुप सी के पहले मैच में 2 मरतबा की आलमी चैंपियन अर्जेंटाइन की टीम को 2-1 से शिकस्त दी थी और कल के मैच में 2-0 से पोलैंड से शिकस्त खाई। एक हफ्ते में 15,713 गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 15,713 गैर कानूनी गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 17 से 23 नवंबर के दरमियान हुई।
غیر قانونی غیر ملکیوں کے خلاف کام کرنے والی ٹاسک فورس نے کہا گرفتار ہونے والوں میں سے 9,131 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے، 4,166 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے، جبکہ 2,416 لیبر لاء کی خلاف ورزی میں ملوث پائے گئے۔ اسی طرح وہ سرحد عبور کر کے ملک میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہوئے 439 اور 37 افراد باہر جانے کی کوشش میں گرفتار ہوئے۔ غیر قانونی لوگوں کو سپورٹ فراہم کرنے پر 25 لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ مکہ مکرمہ میں پارکوں میں غیر قانونی ریڑیاں ٹھیلے لگانے والوں کے خلاف کارروائی۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی اور محکمہ ٹریفک نے الشرائع محلے اس میں واقع پارکوں میں ٹھیلے لگانے اور سائیکلیں کرائے پر دینے والوں کے خلاف کارروائی کی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق بلدیہ کی کارروائی جمعہ اور ہفتہ کی درمیانی شب کی گئی۔ مشترکہ کارروائی کی انتظامیہ نے کہا کہ پارکوں میں سائیکلیں اور موٹر سائیکلیں ایک طرف لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث ہیں تو دوسری طرف واکنگ ٹریک استعمال کرنے والوں کے لیے خطرے کا باعث بنی ہوئی ہیں۔ انتظامیہ نے کہا موٹر سائیکلیں کرائے پر دینے والے سلامتی کے ضوابط کا خیال نہیں رکھتے، جبکہ چلانے والے بھی اس کے ایکسپرٹ نہیں ہوتے۔ انتظامیہ نے کہا کہ اس کے علاوہ پارکوں میں کھانے پینے کی غیر معیاری اشیاء فروخت کرنے والوں کو گرفتار کرنے کے لیے بھی کارروائی ہوئی ہے۔ محکمہ ٹریفک اور بلدیہ کے اہلکاروں کے علاوہ پولیس اور گورنریٹ کے نمائندوں پر مشتمل ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں، جس نے کارروائی کر کے متعدد افراد کو گرفتار کیا ہے، جبکہ موٹر سائیکلیں بھی ضبط کی گئی ہیں۔ ریاض ٹریفک پولیس نے 2 گاڑیوں کے ڈرائیورز کو گرفتار کر لیا جنہوں نے شور مچاتے ہوئے اور وہاں پر رہائشیوں کو تکلیف دی۔ ریاض میں ٹریفک کے جنرل ڈائریکٹریٹ نے ان گاڑیوں کے 2 ڈرائیوروں کی گرفتاری کا اعلان کیا ہے جو اپنے گاڑیوں کے فیچرز میں چینجز کرنے کے بعد انہیں اونچی آواز میں شور وہ کر رہے تھے، جس پر وہاں پر ان کی کمپلین کی گئی۔ تو وہاں پہ جو محلے کے رہائشی تھے انہوں نے وہاں پر وہ اس کی کمپلین کی تو ٹریفک اتھارٹی سے انہوں نے رجوع کیا، جس کے مطابق ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ خلاف ورزی کے شیڈول نمبر 5 کے پیراگراف 23 میں گاڑی کے فیچرز میں تبدیلی کرنے والے پر 1,000 ریال سے 2,000 ریال کا جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی کو بھی ضبط کیا جاتا ہے۔ اقامے کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس کا جوازات کے سسٹم سے لنک ہونا ضروری ہے۔ سعودی عرب میں محنت قانون کے تحت غیر ملکیوں کو طبی خدمات کی مد میں میڈیکل انشورنس پالیسی فراہم کرنا ضروری ہوتا ہے۔ میڈیکل انشورنس پالیسی حاصل کیے بغیر اقامہ کی تجدید ممکن نہیں ہوتی اور اس کا جوازات کے سسٹم سے منسلک کیا جانا بھی ضروری ہے۔ ایک شخص نے اہلیہ کے اقامے کی تجدید کے حوالے سے جوازات سے دریافت کیا کہ اہلیہ کے اقامے کی تجدید کے لیے میڈیکل انشورنس کرائی تھی، مگر وہ جوازات کے سسٹم سے لنک نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے میرا اقامہ بھی تجدید نہیں ہوا، تاخیر پر جرمانہ ہوگا۔ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ اقامہ کی تجدید میں 3 دن سے زیادہ تاخیر ہونے پر پہلی بار 500 ریال جرمانہ ہوتا ہے، دوسری بار 1,000 ریال۔ واضح رہے سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے نظام کے مطابق سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی کارکنوں کے اقاموں کی تجدید کے لیے لازمی ہے کہ کارکن اور ان کے اہل خانہ کی میڈیکل انشورنس ایسی کمپنی سے کرائی جائے جو جوازات کے سسٹم سے لنک ہو۔ غیر معیاری یا ایسی کمپنی جو جوازات کے سسٹم سے منسلک نہیں ہوگی وہاں سے میڈیکل پالیسی حاصل نہ کی جائے، کیونکہ بنیادی ضرورت اقامہ کی تجدید ہے۔ اگر اقامہ ہی بروقت تجدید نہیں ہوتا تو اس صورت میں جرمانہ عائد کر دیا جاتا ہے۔ وزارت صحت اور جوازات کے سسٹم کو ڈیٹا اپڈیٹ رکھنے کے لیے جوڑا گیا ہے تاکہ فرضی میڈیکل انشورنس سے لوگوں کو مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ خیال رہے کچھ لوگ معمولی رقم لے کر فرضی میڈیکل انشورنس کرانے کا دعویٰ وہ کرتے ہیں، جو کہ غلط ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ایسی انشورنس کرنے والی پالیسی کرانے والوں کو ان کے اقامہ کی تجدید ہی نہیں بلکہ اس کے بعد میڈیکل کی ضرورت پڑنے پر ان کو بہت سی پرابلمز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قانون کے مطابق وہ غیر ملکی کارکن اور ان کے اہل خانہ جو قانونی طور پر سعودی عرب میں مقیم ہیں، ان کا میڈیکل انشورنس کرانا کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اقامہ کی تجدید کو میڈیکل انشورنس پالیسی سے لنک کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ وہ اقامہ ہولڈر کو بروقت اور معیاری طبی سہولتوں کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ میڈیکل انشورنس پالیسی حاصل کرنے سے پہلے اس بات کی یقین دہانی کرنا ضروری ہے کہ جس کمپنی کی پالیسی حاصل کی جا رہی ہے وہ سعودی مرکزی بینک کے متعلقہ شعبے اس سے منظور شدہ اور لائسنس یافتہ ہو۔ اس کے علاوہ اس بات کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے کہ انشورنس کمپنی جوازات کے سسٹم سے بھی مربوط ہو تاکہ پالیسی خریدنے کے بعد فوری انشورنس کمپنی وہ پالیسی کو جوازات کے سسٹم میں اپڈیٹ کرے، جس کے بعد اقامہ کی تجدید کرائی جا سکتی ہے۔ انشورنس پالیسی حاصل نہ کرنے یا پالیسی کو جوازات کے سسٹم سے لنک نہ کرنے کی صورت میں اقامہ کی تجدید میں مشکل پیش آ سکتی ہے۔
اگر بات کرتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں تو آپ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 58 روپے 90 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 58 روپے 82 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 58 روپے 95 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 59 روپے، منی گرام دے رہا ہے 58 روپے 90 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 58 روپے 88 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 20 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 28 پیسے، تحویل الراجی 21 روپے 20 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 37 پیسے، منی گرام 21 روپے 30 پیسے اور انچارج بینک 21 روپے 28 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، نامزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔